أشهد أن لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي. میرے بزرگوں اور پیارے بھائیوں، دنیا کی زندگی کو اللہ نے ذمہ داری کی زندگی قرار دیا ہے. جو زندگی ہم کو ملی ہے یہ ذمہ داری کی زندگی ہے، اور اس کی دو حیثیتیں ہیں. ایک حیثیت اس کی یہ ہے کہ حیات اور حیات کے جتنے اسباب ہیں وہ اللہ کی نعمتیں ہیں. زندگی ہے، تندرستی ہے، مال ہے، اولاد ہے، فراغت ہے، یہ سب چیزیں اللہ کی نعمتوں میں سے ہیں. دوسری حیثیت ان چیزوں کی یہ ہے کہ یہ سب چیزیں اللہ کی امانتیں ہیں. زندگی امانت، زندگی امانت، امانت کے طور پر اللہ تعالیٰ نے دی ہے. هو الذی احیاکم ثم یمیتکم، خدا وہ ذات ہے جس نے تم کو زندگی دی، پھر موت بھی دے گا، ٹھیک ہے، پھر موت بھی دے گا. تو زندگی ایک امانت ہے اور وہ ایک نعمت بھی ہے. نعمت تو بہت بڑی ہے، ہر آدمی چاہتا ہے، جینا چاہتا ہے، مرنا کوئی نہیں چاہتا. مرنا کوئی نہیں چاہتا، زندگی پسند ہے، جینا پسند ہے، ایک قدرتی بات ہے جو ایک نعمت ہے اللہ تعالیٰ. حدیث پاک میں بھی ہے کہ لوگوں میں افضل کون ہے، لوگوں میں افضل کون، ای الناس افضل ہو یا رسول اللہ، سوال کیا. سوال کرنے والے نے کہ یا رسول اللہ لوگوں میں افضل کون، فرمایا کہ من طال عمره وحسن عمله، کہ جس کی زندگی لمبی ہو گئی اور عمل اچھے اچھے ہو گئے، یہ خوش نصیبوں میں سے ہے، یہ افضل ہے، اس کے لیے فضیلت ہے، اس کے لیے بزرگی ہے. وہ برا کون ہے کہ جس کو زندگی لمبی ملی اور عمل برے ہوئے، تو چونکہ زندگی اللہ کی نعمت ہے تو زندگی اچھی چیز ہے، کوئی مرنا نہیں چاہتا. باقی جس طرح یہ نعمت ہے ایسے ہی ہماری زندگی اللہ کی امانت بھی ہے. یہ ہے بات، یہاں ذمہ داری آئی ہے کہ یہ اللہ کی امانت ہے،
इसलिए अमानत को अमानत के रास्ते में खर्च करना होगा, इसकी हिफाजत करनी होगी, इसको सही रुख पर खर्च करना होगा, इसमें कोई बेजा तसरुफ और बेजा इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं है। एक ही मर्तबा मिलेगी, दो दफा नहीं मिलेगी, हर दिन एक ही दफा मिलेगा, हर महीना एक ही दफा मिलेगा, जो गुजर गया वो नहीं आएगा। ये कीमती है। तो ये एक अमानत है, इस अमानत को कहां खर्च किया जाएगा? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इरशादात में हमको इसकी रहबरी दी है, यूं फरमाया कि इन्ना दुनिया खुलिकत लकुम, ये फरमाया इन्ना दुनिया खुलिकत लकुम, कि दुनिया अल्लाह ने तुम्हारे लिए पैदा कर दी है, ये बशारत है, ये बशारत है कि दुनिया दुनिया को अल्लाह ने तुम्हारे लिए पैदा कर दिया है, उसका नफा, उसकी खैर, हाँ ये तुम्हारे लिए और किसी मखलूक के लिए नहीं। दुनिया का सोना, दुनिया की चांदी, दुनिया के जवाहरात, दुनिया की हुकूमतें, उसकी तिजारतें, उसकी तमाम तरक्कियात, ये तुम्हारे लिए है, यानी इंसानों के लिए। इन्ना दुनिया खोले कत्ल को, बल्कि इससे आगे एक बात ये है कि अल्लाह ने पैदा भी किया है तुम्हारे लिए और तुम्हारे काम में भी लगा दिया है, ये इनाम पर इनाम है, इनाम पर इनाम, कि दुनिया तुम्हारे लिए पैदा हुई है और दुनिया की चीजों को अल्लाह ने तुम्हारे काम में लगा दिया है, कोई भी चीज इनकार नहीं करेगी। जी हाँ, कोई चीज नहीं, तुम्हारे काम के लिए बनी है, जब तुम अपना काम लोगे तो वो इनकार नहीं करेगी, बल्कि वो पाबंद है। सखर अलकुम मा फिल अर्द जमीआ, जमीन की तमाम चीजों को तुम्हारे काम में लगाया है, कुआं खोदोगे तो जमीन इनकार नहीं करेगी कि यहां क्या कर रहा है, कुआं खोदेगा, पानी निकालेगा, तेल निकालेगा, सोना निकालेगा, कोई इनकार नहीं करेगा, फायदा उठाएगा, कोई मखलूक इनकार नहीं कर सकती। जानवरों से फायदा उठाओ, लोहा से, लकड़ी से, आग से, पानी से, हर चीज से, इन तमाम चीजों को तुम्हारे काम में लगा दिया है। वसख्खरा लकुम मा फिल अर्द जमीआ, जमीन की तमाम चीजों को तुम्हारे काम में लगाया है, उससे अपना काम लेते हैं, ये इनाम है। इसी को आपने फरमाया कि दुनिया को तुम्हारे लिए पैदा कर दिया, तो ये बतौर इनाम के इरशाद फरमाया, आगे बतौर जिम्मेदारी के इरशाद फरमाया, क्योंकि आदमी दुनिया में जिम्मेदार है, हैवान जिम्मेदार नहीं है, इंसान जिम्मेदार है। हाँ, उसकी हरकतों से नफा और नुकसान उसकी तरफ आता जाता है, ऐसे ही उसके अमलों से उसके पास इनाम इकराम आते हैं, या उसके बुरे अमलों से उसको कुछ बर्दाश्त करनी पड़ती है। इंसान जिम्मेदार है, इसलिए एक बात तो ये फरमाई कि दुनिया तुम्हारे लिए पैदा करती है, दूसरी बात जिम्मेदारी की है, कि जिम्मेदारी की बात क्या है कि वह इन्नकुम खुलिक्तुम लिल आखिरा, وَإِنَّكُمْ خُلِقْتُمْ لِلْآخِرَةِ, कि तुमको आखिरत के लिए पैदा किया है, ये जिम्मेदारी हुई। पहली बात इनाम की हुई कि दुनिया तुम्हारे लिए बना दी है, अल्हम्दुलिल्लाह। आगे जिम्मेदारी,
کہ تم کو آخرت کے لیے پیدا کیا ہے، لہذا اپنی دنیا سے آخرت بناؤ. یہ دعوت ہے کہ اپنی دنیا سے اپنی آخرت بناؤ. دنیا کے اسباب سے آخرت بھی بن سکتی ہے، اور دنیا کے اسباب میں انسان کو غافل کرنے کی تاثیر بھی ہے. دنیا کے ہر سبب میں یہ دونوں باتیں ہیں کہ وہ آدمی کو غافل کرے گی. یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. اے ایمان والوں، چونکہ ایمان والوں کی ذمہ داری زیادہ ہے، وہ اعتراف کر چکے ہیں اس لیے ان کو ذمہ داری دی ہے کہ اے ایمان والوں، تمہارے تمہارا مال، تمہاری اولاد تمہیں اللہ سے غافل نہ کرے. تو چونکہ ان میں غافل کرنے کی تاثیر ہے، بزرگوں نے لکھا ہے کہ دنیا کے ہر سبب میں غافل کرنے کی تاثیر ہے. حکومت ہو، تجارت ہو، زراعت ہو، اولاد ہو، کوئی بھی سبب، ہر سبب اپنی ذات کے لحاظ سے انسان کو غافل کرنے کی اپنے اندر تاثیر رکھتا ہے. اور غافل کرنا یہ ہے کہ اپنی زندگی کی ذمہ داری بھول جائے یا ٹال دے، دونوں باتیں ہوتی ہیں غفلت میں. کہ اپنی زندگی کی ذمہ داری ہی بھول گیا کہ مجھے کیوں پیدا کیا ہے اس کی خبر ہی نہیں، یا ٹال دے غفلت کی ایک شکل ہے کہ ابھی نہیں بعد میں کریں گے، یہ بھی ہے، یہ بھی غفلت کی علامت ہے کہ ابھی نہیں کریں گے بعد میں کریں گے. یہ بھی غفلت کی علامت ہے. یہ کام کا تقاضا تو ابھی ہے یا بعد میں کریں گے، اس کو تصویف کہتے ہیں علماء. تصویف کے معنی یہ ہے کہ ایک کام کا تقاضا، ایک کام کا مطالبہ ابھی ہے اور کہیں بعد میں کریں گے، ابھی کیا ضروری ہے. یہ تلقین شیطان کی ہوتی ہے. شیطان دیکھتا ہے کہ یہ کام تو چھوڑنے کا نہیں ہے، تو اس کو کہا کہ ٹھیک ہے مت چھوڑو، لیکن ابھی کیا ضروری ہے، کریں گے بعد میں. یہ بھی غفلت کا ایک شعبہ ہے کہ پیچھے ڈال دیا. اللہ کی مرضی پیچھے ڈالنے کی نہیں ہے، رسول کی تعلیم تربیت پیچھے ڈالنے کی نہیں ہے. اس کو اچھی طرح سمجھے، یہ ذمہ داری کی باتیں ہیں کہ اللہ کی مرضی پیچھے ڈالنے کی نہیں ہے کہ اللہ کا کوئی امر آوے، اللہ کا کوئی تقاضا آوے، کوئی خیر آوے اس کو پیچھے ڈالے، کہ یہ بات ٹھیک نہیں ہے، اسے پیچھے نہ ڈالے بلکہ اس کے لیے سبقت کرے، آگے بڑھے اور آگے بڑھاوے. سابقو، آگے بڑھو. کس کی طرف؟ کہ اللہ کی مغفرت کی طرف، مغفرت کے اسباب کی طرف اور جنت کی طرف آگے بڑھو، پیچھے رہنے کی بات نہیں ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بادرو ایک دوسرے سے آگے بڑھو اعمال کی طرف. تو اللہ اور رسول ان کی تعلیم تربیت ہمارے لیے یہ ہے کہ آگے بڑھے، جلدی کرے، غنیمت سمجھے، موقع کو غنیمت سمجھے. ہاں پھر موقع نہیں آئے گا. لیکن شیطان، جو شیطان تصویف کی طرف لے جائے گا، تصویف یعنی بعد میں کریں گے، کل کریں گے، اگلے سال کریں گے، رمضان کے بعد، حج کے بعد، یہ تصویف. ہاں یہ تصویف، یہ شیطان کی طرف سے کہ وہ آدمی کو کام سے ہٹاتا ہے. پہلے تو روکتا ہے، ہاں روکتا ہے. اب جو روکے گا نہیں تو جو کام افضل ہے
اس افضل میں سے نکال کر غیر افضل پر لائے گا. یہ ان کا کام ہے. پہلی صف میں نماز پڑھنا افضل ہے, لیکن پہلی صف میں نماز نہیں پڑھنے دے گا, کہیں بھی پڑھ لو نماز ہو جائے گی. افضل سے غیر افضل کی طرف لے جانا, یہ اس کا کام ہے, تاکہ یہ نقصان میں رہے. بنی آدم کو نقصان پہنچانا یہ اس کا کام ہے, دشمنی ہے اس کو, انسان سے دشمنی ہے, حسد کی وجہ سے. اس لیے وہ یہ تصویف کا راستہ نکالتا ہے کہ بعد میں کریں گے, پھر کریں گے. علماء نے لکھا ہے کہ اکثر دوزخ میں جانے والے اس راستے سے ہیں. یہ کس راستے سے؟ کہ دوزخ کے راستے سے. کس راستے سے؟ کہ بعد میں کریں گے, پھر کریں گے, ابھی کیا ضروری ہے. اس راستے سے اکثر لوگ دوزخ میں جائیں گے. کیوں؟ کہ یہ راستہ پیچھے ڈالنا کا, جب پیچھے ڈال دیا تو وہ حق سے گیا. کسی کا حق باقی تھا کہ بھائی اس کا حق دے دو, کہ ہاں دے دیں گے. کوئی کھا کے مر گئے ہیں اور پھر واقعی مر جائیں گے, نہیں ملا, نہیں دے سکا, نہیں دے سکا, مر گیا. اللہ کے حقوق باقی تھے, نمازیں نہیں پڑھی, وہ باقی ہیں کہ پڑھیں گے, پھر وہ نہیں پڑھی, وہ رہ گئی. زکاتیں باقی تھی, وہ نہیں ہوئی. اللہ کے حقوق, بندوں کے حقوق, یہ پیچھے ڈالنے کی وجہ سے فوت ہوتے ہیں. اس لیے اللہ کی دعوت ہے, رسول کی دعوت ہے کہ جلدی کرو, آگے بڑھو, جلدی کرو. بادرو بالاعمال فتنن, حضور فرماتے ہیں اعمال میں جلدی کرو, ایسے فتنے ہوں گے کہ آدمی صبح مومن تھا, شام کو کافر ہو جائے گا. جی ہاں, حالات میں اتنا جلدی انقلاب آئے گا کہ کام نہیں کر پائے گا آدمی. جلدی کرو, اللہ کہتے ہیں جلدی کرو, آگے بڑھو ایک دوسرے سے, تاکہ زندگی کی ذمہ داریاں پوری ہو جائے, اللہ کے سامنے سچا ثابت ہو. سچا ثابت ہو کہ اپنی زندگی کی ذمہ داری پوری کرنے میں اللہ کے سامنے اس کی سچائی ظاہر ہو, پھر اللہ ان کو انعام دے, ان کی عزت بڑھائے. اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون, یہ ہیں وہ بندے جو سچے ثابت ہوئے, اور یہ ہیں وہ جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں. اللہ کے معاملے میں سچا رہنا, اللہ کے معاملے میں ڈر کر کے زندگی گزارنا زندگی کی ذمہ داری ہے. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام تفصیلات کا اجمال یہ بتایا کہ تم کو آخرت کے لیے پیدا کیا ہے, دنیا تمہارے لیے پیدا ہوئی ہے اور تم آخرت کے لیے پیدا ہوئے ہو. اللہ کے نبیوں کی تعلیم میں, اللہ کے نبیوں کی دعوت اور رہبری میں سب سے زیادہ زور آخرت پر ہوتا ہے. کیا دنیا سے آخرت بنانے والا سمجھدار ہے. دنیا کے اسباب اور دنیا کی سہولتیں اللہ دے کر کے یہ دعوت دیتے ہیں کہ اپنی دنیا سے آخرت بنا لو, اپنی دنیا سے آخرت بنا لو. وقت گئی فیما آتاک اللہ الدار الآخرہ, اللہ نے تجھے جو کچھ دیا ہے, مال دیا ہے, تندرستی دی ہے, عقل سمجھ دی ہے, اس سے اپنی آخرت بنا لے. یہ دعوت ہے. بات تو اللہ نے یہ قارون سے کہی تھی, مال دے کر کے, کہ اللہ نے تجھے مال دیا ہے, اس سے آخرت بنا لے. پھر یہی بات قرآن پاک میں اتاری, قرآن پاک اترا ان باتوں, اس بات کو لے کر کے, اور تمام دنیا کے لوگوں کو یہ ارشاد فرمایا کہ جو کچھ اللہ نے دیا ہے اس سے آخرت بناؤ. مال دیا ہے تو مال امانت ہے, اس سے آخرت بن جائے گی. مال نعمت ہے, اس سے آخرت بن جائے گی. اولاد ملی ہے, اولاد ملی ہے,
يو نعمته وامانته وش اخرت بلغاو وش اخرت بلغاو تاکہ وہ اخرت والے بنے تمہارے لیے صدقہ جاریہ بنے تمہاری اولاد ولد صالح کہ نیک اولاد کہ نیک اولاد کی علامت کیا کہ جو ماں باپ کے مرنے کے بعد ان کے لیے دعا مانگے ماں باپ کے مرنے کے بعد ان کو بھول نہ جائے ان کی جائیداد سے فائدہ اٹھا رہا ہے تو ان کے لیے دعا بھی مانگے دعا سکھائی وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا کہ ماں باپ کی خدمت کرو اور ان کے لیے دعا مانگو اور یہ دعا مانگو ماں باپ کے لیے یہ دعا مانگو رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اے اللہ میرے ماں باپ پر رحم فرما کہ میرے بچپن میں انہوں نے مجھ پر رحم کیا ہے اور رحم کر کے مجھ کو پالا ہے اس لیے اب آپ ان پر رحم کریں یہ دعا اللہ نے سکھائی ہے تو ان کا حق ہے اور اس کے نیک ہونے کی یہ نشانی ہے کہ اولاد میں نیکی آ گئی زندگی میں نیکی آ گئی تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام خیر کو اجمالی طور پر اور مختصر انداز میں فرمایا کہ تم کو آخرت کے لیے پیدا کیا ہے نبیوں کی دعوت میں آخرت کو خاص اہمیت ہوتی ہے ان کی نگاہ میں آخرت ہی ہوتی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں تو ایک مسافر ہوں جو تھوڑی دیر کسی درخت کے سائے میں سستا لے آسرا لے لے پھر اپنی منزل کے طرف روانہ ہو جائے مجھے کیا لینا ہے دنیا سے میری مثال تو ایسی ہے کہ مسافر ہے راستے جا رہا ہے اب راستے میں گرمی ہو گئی تو تھوڑی دیر سایہ پھر درخت کا سایہ لیا ذرا سستا لیا آرام ہو گیا پھر اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گیا یعنی آخر وہی اصل ہے کہ دنیا سے آخرت بناؤ دنیا سے آخرت بناؤ یہ اصلی ذمہ داری ہے اور دنیا سے آخرت بنانے کے لیے کیا سامان دیا ہے کہ دنیا سے آخرت بنانے کے لیے دین دیا ہے دین دیا گیا ہے دین سے دنیا آخرت کے کام کی ہو جائے گی دین نہیں ہے پھر دنیا دھوکہ ہے کھوٹا سکہ ہے کھوٹا سکہ کہ سکے کھوٹے ثابت ہو گئے تو آدمی کو حسرت ہوگی پچھتاوا ہوگا ضرورتیں پوری نہیں ہوگی کیوں کہ سکے کھوٹے ثابت ہوئے ایسے کہ دین کے بغیر جتنی چیزیں ہیں کہ وہ کھوٹی ہے دھوکے کا سامان بتائے کہ دھوکے کا سامان ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا سے آخرت بنانے کے لیے نبیوں کے ذریعے سے دین دیا ہے ہر زمانے میں آدم علیہ السلام سے لے کر کے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جو کچھ آیا آسمان سے وہ دین آیا لوگوں کی صلاحیتوں کے مطابق لوگوں کی ضرورتوں کے مطابق دین آتا گیا کیونکہ دین کی مثال ایک لباس کی مثال ہے بچہ چھوٹا ہوتا ہے تو اس کے حساب سے اس کا لباس ہوتا ہے زیادہ اور بڑا ہو جاتا ہے تو اس کے حساب سے اس کا یہاں تک کہ وہ اپنے قد کی آخری مقدار پر پہنچ گیا اب گھٹے گا بھی نہیں بڑھے گا بھی نہیں وہ آخری لباس ہے ایسے ہی انسانیت کی صلاحیت بڑھتی گئی اس حساب سے دین آتا گیا پھر جب وہ صلاحیت کو نہیں پہنچ گئی تو پھر آخری دین آیا وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے پورا دین آیا ہر شعبے کا دین آیا زندگی کی ضروریات کے لیے بھی دین آیا زندگی کے شعبوں کے لیے بھی دین آیا عبادت کرنی ہے تو عبادت کا دین ہے تجارت کرنی ہے تو تجارت کا دین ہے ملازمت مزدوری کرنی ہے تو اس کا دین ہے زراعت اور کاشتکاری کرنی ہے تو اس کا دین ہے عیالداری کرنی ہے بال بچوں کو پالنا ہے تو اس کا دین ہے ہر لائن کا دین
یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی خصوصیت ہے. یہ زندگی کے کسی شعبے میں اللہ نے بغیر دین کے نہیں چھوڑا, بلکہ دین کی روشنی دی, روشنی دی. روشنی کے دو مینارے, ایک اللہ کی کتاب اور ایک اللہ کا رسول. یہ دو روشنی زندگی کو نورانی بنانے کے لیے. کون سی نور؟ ہدایت کا نور. زندگیوں میں ہدایت کا نور لانے کے لیے یہ دو نور آئے. ایک قرآن پاک آیا, وانزلنا الیکم نورا مبینا, ہم نے تمہاری طرف ایک کھلا ہوا نور یعنی قرآن پاک اتارا. یہ تمہارے لیے نور ہے, رہبری کرے گا. قرآن کریم کی ایک صفت یہ بتائی کہ یہ تمہارے لیے نور اور رہبری ہے, اس میں نور ہدایت ہے. اور قرآن کریم کے نیکیوں کا ذخیرہ ہے, حدیث میں دونوں کا, یہ ذخیرہ بھی ہے یہ نور بھی ہے, یہ ذخیرہ بھی ہے یہ نور بھی ہے. یہ ذخیرہ تو اس لیے ہے کہ بہت زیادہ ثواب قرآن پڑھنے سے ملتا ہے. عجیب, سب سے آسان عبادت اور سب سے زیادہ ثواب. اس نے کہا یہ تیرے لیے ذخیرہ ہے, ہاں, اور تیرے لیے یہ نور ہے. حدیثوں میں ہے کہ نور بھی ہے ذخیرہ بھی ہے, نور بھی ہے ذخیرہ بھی ہے. کہ نور, کہ نور ہدایت, نور ہدایت ہے یہ. کہ قرآن کریم پر ایمان اور قرآن کریم پر عمل, جیسے حضور نے بتایا کہ ہاں کہ یہ نور ہے, دلوں میں بھی نور ہے, قبر میں بھی نور ہے. اور ذخیرہ, ذخیرہ نیکیوں کا, کہ ایک حرف پر 10 نیکی ملنا یہ تو کم سے کم ہے. کہ ایک حرف 10 نیکی, الف لام میم, 30 نیکی ملے گی. اور بڑی بات یہ کہ سمجھ کر پڑھے تو بھی نیکی ملے, اور بغیر سمجھے تلاوت کرے تو بھی نیکی ملے. دنیا کی کوئی کتاب میں ایسا نہیں ہے کہ بغیر سمجھے پڑھی ہے تو کچھ ملے, کہ کچھ نہیں ملے گا. قانون کی, قوانین کی کتابیں ہیں, ان کو بغیر سمجھے پڑھے کہ کچھ نہیں ہوگا. اس کو کہ اس کو بغیر سمجھے بھی کوئی پڑھے کہ تو ابھی یہ ثواب سے خالی نہیں ہے. کہ کم سے کم 10 نیکی, پھر جوں جوں زیادہ اہتمام کرے تو وہ نیکیاں اور بڑھے گی. کہ وضو کر کے پڑھے, نماز میں پڑھے, نماز میں بیٹھ کے پڑھے, نماز میں کھڑے ہو کے پڑھے, تو اس کی نیکیاں بڑھتی چلی جائے گی. اس لیے کہا یہ تمہارے لیے زمین میں ذخیرہ ہے, نیکیوں کا ذخیرہ, نیکیوں کا انبار, اور نور ہدایت بھی ہے, روشنی بھی ملے. تو یہ نور اتارا اللہ تعالیٰ نے, اور ایک رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ کی حیات یہ نور ہے, پھر آپ کی سنتیں, آپ کے طریقے, کہ یہ بھی نور ہے. سنتوں کا نور, سنت تو یہ ہے زندگی میں تو اندھیرا اور گمراہی ہے. زندگی میں نبی کی سنت نہیں ہے, نبی کی سنت چھوٹی ہوئی ہے, یہ گمراہی آ جائے گی, یعنی بھٹک جائے گا جیسے اندھیرے میں بھٹک جاتا ہے. ابن مسعود فرماتے تھے کہ ولو ترکتم سنت نبیکم لضللتم, کہ اگر تم اللہ کے نبی کی سنت کو چھوڑ دو گے تو پھر بھٹک جاؤ گے, راستے پر نہیں رہو گے, بھٹک کر کے ہلاک ہو جائے. اس لیے ایک نور قرآن پاک, اور ایک نور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخرت بنانے کے لیے یہ دو چیزیں دی, کہ اس سے اپنی آخرت بناؤ. ہاں, جو اسباب دیے ہیں اللہ نے, ان اسباب کو استعمال اس کی روشنی میں کرو, پھر اسباب نعمتیں بن جائیں گے, اور اس سے اللہ تعالیٰ آخرت بناوے گا. جیسے قارون سے کہا کہ وقت آ گئی
فیما آتاک اللہ الدار الآخرہ، جو اللہ نے تجھے مال دیا ہے اس سے تو اپنی آخرت بنا لے. تو اپنی آخرت کے لیے اس کو اللہ کے موسیٰ علیہ السلام نے دین کی دعوت دی تھی کہ تو دین پر آ جا، جب دین پر آئے گا تو تیرا مال آخرت کے لیے استعمال ہوگا اور تیری آخرت بن جائے گی. اور وہی آدمی سمجھدار ہے جو دنیا سے آخرت بنا لے. دنیا سے آخرت بنانے والا سمجھدار ہے، دنیا سے دنیا بنانے والا نادان ہے. یہ فیصلہ ہے کہ دنیا سے دنیا بناوے، مال کو مالدار ہونے کے لیے جمع کرے، مال کو مالدار ہونے کے لیے جمع کرے. یہ نادانی کی بات ہے. کیوں؟ یہ نادانی کی بات ہے کہ مال کو مالدار ہونے کے لیے جمع کیا. اس کا کوئی انجام صحیح نہیں ہوگا. کیوں؟ یہ دنیا تو گزرگاہ بنائی گئی ہے. اللہ نے دنیا کو گزرگاہ بنایا، جیسے پل گزرگاہ ہوتا ہے. پل ٹھہرنے کے لیے نہیں ہوتا، رکنے کے لیے نہیں ہوتا، گزرنے کے لیے ہوتا، ایک کنارے سے دوسرے کنارے پر. ایسے ہی دنیا کو اللہ تعالیٰ نے یہ گزرنے کے لیے بنایا ہے، یہاں گزارا ہوگا، ٹھہرنے کی اجازت نہیں ہے. اس لیے یہاں کوئی اپنی قیام کا نہ بناوے، بلکہ اپنی دنیا سے آخرت بنانے میں لگا رہے، تاکہ آخرت کے حسرت اور پچھتاوے سے نجات ہو جائے. فرمایا الدنیا دار من لا دار لہ، کہ دنیا اس آدمی کا گھر ہوگا جس کے لیے کوئی گھر نہیں ہے. یہ دنیا کو وہ آدمی اپنا گھر قرار دے گا جس کا کوئی ہوگا، کیونکہ دنیا چھوٹ جائے گی، آخرت بنی نہیں ہے، اب یہ بے گھر ہوگا، کیونکہ اس نے دنیا کو گھر بنایا تھا، اس گھر میں تو وہ رہ نہیں سکتا، یہ مسافر ہے. ہر آدمی آخرت کا مسافر ہے، چل رہا ہے پیدا ہونے سے لے کر موت تک، اپنے سفر میں ہے وہ. اس نے کہا کہ دنیا دار من لا دار لہ، دنیا اس آدمی کا گھر ہے جس کا کوئی گھر نہیں. ومال من لا مال لہ، کہ دنیا اس آدمی کا مال ہے جس کا کوئی مال نہیں ہے. کیوں؟ کہ مال اس کے ساتھ نہیں جائے گا، مال اس کے ساتھ نہیں جائے گا، بلکہ مال کے استعمال کرنے کے طریقوں کے ساتھ جائیں گے، کہ سخاوت میں استعمال کیا تھا یا اسراف میں استعمال کیا تھا، اطاعت میں استعمال کیا تھا یا عیش میں استعمال کیا تھا، گناہوں میں استعمال کیا تھا یا خدمت خلق میں استعمال کیا تھا. یہ مال کے مصرف ہے، تو مال اس کے ساتھ نہیں جائے گا، بلکہ یہ چیز جائے گی کہ مال کو کہاں لگایا. اسے کہا کہ دنیا اس آدمی کا مال ہے جس کا کوئی مال نہیں ہے. حدیث شریف میں کہ اللہ تعالیٰ بندے کو حاضر کر کے پوچھیں گے کہاں کیا ہوا، کیا کار گزاری ہے. حدیثوں میں کہ کیا کار گزاری ہے، تو وہ کہے گا کہ یا اللہ میں نے مال جمع کیا، میرے پاس مال آیا، پھر کیا کیا؟ فرمایا میں نے اس کو جمع کیا اور بڑھایا. استثمرتہ، قرآن حدیث میں استثمرتہ، میں نے اس کا استثمار کیا ہے، یعنی بہت بڑھایا. پھر کیا ہوا؟ کہ پھر میں چھوڑ کے آ گیا ہوں. یہ کہے گا اللہ، اس لیے ایک تھوڑی مہلت چاہتا ہوں، ایک تھوڑی مہلت مجھے دیں، آپ واپس جا کر لے کر آ جاؤں. میں نے بڑھایا ہے اس کو لیکن چھوڑ کے آ گیا. اس لیے کہا کہ تو چھوڑ کے آ گیا ہے، اب اس کا مال ہی نہیں ہے. یہ دنیا اس آدمی کا مال ہے جس کا کوئی مال نہیں ہے، اس لیے واپس لینے کے لیے جانا چاہتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں واپسی کی کوئی صورت نہیں ہے، وہ ختم ہو گئی. یہ باتیں میرے دوستو رسمی نہیں ہیں، بلکہ یہ حقیقتیں ہیں. رسمی باتیں نہیں ہیں، مجلسی باتیں نہیں ہیں، گپ شپ نہیں ہے، اس کو حقائق کہتے ہیں. حقائق کا کیا مطلب ہے؟ کہ اس کے خلاف نہیں ہوگا، جو کہا گیا ہے وہی ہوگا. اس کو حقائق کہتے ہیں. اس لیے اس کی طرف رہبری کی گئی ہے، اس کی طرف دعوت دی گئی ہے. یہ صورت
زندگی میں یہ اختیار کرو. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام تفصیلات کو اجمالی طور پر کہا کہ دنیا تمہارے لیے بنائی ہے اور تم کو آخرت کے لیے بنایا ہے. تم کو آخرت کے لیے بنایا ہے لہذا تم آخرت بناؤ. اور آخرت بنانے کے لیے جیسا میں نے عرض کیا اللہ نے دین دیا, ایمان دیا. ایمان آخرت کے لیے ہے. ایمان کا سب سے بڑا اور پائیدار نفع جو ہوگا وہ آخرت میں ہوگا. ایمان کا نفع ایک ذرے کے برابر بھی ایمان لے کر گیا ہے کہ دنیا سے کئی گنا بڑی جنت اللہ اس کو ہمیشہ کے لیے دیں گے اور خوش ہو کے دیں گے. کہ ایمان کا بڑا نتیجہ ہے اور ایمان کا بڑا اثر ہے, اس کا اجر بھی زیادہ ہے اثر بھی زیادہ ہے. کہ ایمان کا اجر تو یہ ہے ایک ذرے کے برابر بھی ایمان لے کر گیا ہے تو اس پر اللہ اس کی یہ قدر کرے گا کہ اللہ پر ایمان لے کر آیا, اللہ کو اللہ مان کر آیا ہے. اور ایمان کا اثر کیا ہے؟ کہ ایمان کا اثر یہ ہے کہ ایک آدمی بھی روئے زمین پر اللہ اللہ کرنے والا ہے اور کوئی نہیں, ایک ہی ہے اور وہ بھی اللہ اللہ کرتا ہے. تو اس کے اللہ اللہ کرنے کی وجہ سے اللہ پوری دنیا کو باقی رکھیں گے, قیامت نہیں آئے گی, قیامت نہیں آئے گی. ایک ایمان والے کا صرف اللہ اللہ کرنے کا یہ اثر ہے تو دنیا کا اثر الگ ہے, آخرت کا اجر الگ ہے. یہ ایمان کی بات ہے. اس لیے کہتے ہیں اپنے ایمان کو بڑھاؤ, اپنے ایمان کو تازہ کرو, اپنے ایمان کو نیا کرو. ایمان پرانا ہو جاتا ہے, ایمان پرانا ہو جاتا ہے جیسے کپڑا پرانا ہو جاتا ہے. ایمان پھٹ جاتا ہے, اس کی پیوند کاری کرو. جیسے کپڑا پھٹ جائے گا تو عیب نظر آئے گا. ایمان پھٹ گیا, ایمان میں کمزوری آ گئی, اللہ کے غیر سے ہونا نظر آئے گا. یہ عیب کی بات ہے. اللہ کے غیر سے کچھ نہیں ہوتا, اللہ سے ہوتا ہے. اللہ سے ہوتا ہے, اللہ کے غیر سے نہیں ہوتا. اللہ اکیلا خالق بھی ہے, مالک بھی ہے, متصرف بھی ہے. دنیا کے تمام اسباب کو اللہ استعمال کرنے والا ہے, نفع میں نقصان میں. جب ایمان میں کمزوری آئی تو اللہ کے غیر سے ہونا نظر آئے گا. ہاں, مال سے ہو جاتا ہے, مرتبے سے ہو جاتا ہے, زمین جائیداد سے ہو جاتا ہے, اکثریت سے ہو جاتا ہے, ہتھیاروں سے ہوتا ہے. یہ سب, یہ کیا بات ہوئی کہ ایمان میں کمزوری آئی ہے اس لیے یہ عیب نظر آ رہی ہے. یہ سب عیب ہے. اللہ کے غیر سے کچھ نہیں ہوتا. لا الہ الا اللہ, سبحان اللہ, کہ اللہ کی ذات پاک ہے. اللہ کو کام لینے میں ان چیزوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اپنی قدرت سے کام کرتے. اس لیے کہ اپنے ایمان کو تازہ کرو, لا الہ الا اللہ کو پڑھا کرو, لا الہ الا اللہ کو پڑھا کرو کثرت سے. توحید کا یہ قرار ہے. یہ توحید اللہ کی امانت ہے. توحید یعنی ایک اللہ پر ایمان, جیسے اللہ نے کہا ہے. یہ توحید امانت ہے امت کے سینوں میں. اس امانت کی وجہ سے امت کا یہ شرف ہے اور امت کی یہ بزرگی ہے کہ اس امت کو کوئی طاقت فنا نہیں کرے گی. یہ امت رہے گی, یہ امت رہے گی. قومیں ختم ہو گئی, ہاں, اور یہ نہیں ختم ہوگی. اس کے سینے میں ایک امانت ہے توحید کی, ایمان کی. اس لیے اللہ سے اس کا تعلق ہے اور یہ تعلق رہے گا. اس لیے اللہ کی نظر اس امت پر رہے گی کیونکہ ان کو ایمان دیا ہے. ہاں, لا الہ الا اللہ, یہ بڑی نعمت, اللہ سے تعلق کی بات. اور میرے دوستو, عقل کا تقاضا یہ ہے, عقل کی بات یہ ہے کہ جتنے تعلقات ہوتے ہیں ہر تعلق کے تقاضے ہوتے ہیں. اس کا انکار کوئی نہیں کر سکتا.
جتنے تعلقات اتنے تقاضے. بیوی سے تعلق ہے تو بیوی کے تقاضے ہوں گے, بچوں سے تعلق ہے تو بچوں کے تقاضے ہوں گے, زمین جائیداد سے تعلق ہے زمین جائیداد کے تقاضے ہوں گے, تجارت سے تعلق ہے تجارت کے تقاضے ہوں گے. یہ تعلق کے تقاضے ہیں. تو لا الہ الا اللہ سے اللہ سے تعلق پیدا ہو گیا, یہ اللہ سے تعلق والے لوگ ہیں, ایمان ہے ان کے پاس, ہاں اللہ سے ہمارا تعلق ہے. تو تعلق تو تقاضوں کو چاہتا ہے, تو پھر اللہ کی طرف سے تقاضے آ رہیں گے, ایمان کے تقاضے, تاکہ ایمان میں کمال آ گئے. تقاضے پورے نہیں ہوں گے تو یہ کوتاہی ہوگی کہ بیوی ہے اور ان کے تقاضے پورے نہیں ہوتے ہیں, بچے ہیں ان کے تقاضے پورے نہیں ہو رہے ہیں, ہاں کہ اس کے نفع اٹک جائیں گے, اس کے فائدے رک جائیں گے. تقاضے پورے ہونے سے ترقی ملتی ہے, تقاضے پورے ہونے سے فائدے آتے ہیں. اس لیے جب ایمان آیا تو ایمان کے تقاضے آئے. کہ ایمان کا کیا تقاضا ہے, ایمان کا کیا تقاضا ہے, تو نبیوں نے بتایا کہ ایمان کا تقاضا اطاعت ہے. ایمان کا کیا تقاضا, کہ ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اطاعت کی جائے اللہ کی, اس کے رسول کی, یہ ایمان کا تقاضا ہے. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَّسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ, جب کبھی ہم نے زمین پر کوئی اپنا رسول بھیجا کسی کو, تو اس رسول کے بھیجنے کا یہی تقاضا ہوتا ہے کہ اس رسول کے کہنے سے اللہ کی اطاعت کی جائے. وہ اللہ کی اطاعت کا پیغام لے کر آیا ہے, وہ اللہ کی اطاعت کی دعوت لے کر آیا ہے. تو ایمان کا تقاضا کیا ہے, کہ ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کی مانی جائے. اور کیسے مانی جائے, کہ رسول کے طریقے کے مطابق مانی جائے, رسول بتائے ایسا کرو, یہ ایمان کا تقاضا ہے. کہ ایمان کا تقاضا اللہ کی اطاعت. اس لیے دنیا کے حالات جو صحیح ہوں گے وہ اطاعت سے صحیح ہوں گے, آخرت کے حالات جو بنیں گے وہ بھی اطاعت سے بنیں گے. اطاعت میں اتنا اثر ہے کہ اطاعت سے دنیا کے حالات اچھے ہوں گے, اطاعت سے آخرت کے حالات بھی اچھے ہوں گے. کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے, ایک ہی راستہ ہے اطاعت کا, دنیا کے حالات بنانے کے لیے, آخرت کے حالات میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے. اس لیے تمام نبیوں نے آ کر کے زمین پر اللہ کے اطاعت کی دعوت دی ہے, اللہ کے اطاعت کی تعلیم دی ہے, اس کے ثمرات اور اثرات بتائیں کہ اللہ کے اطاعت کے کیا حالات آئیں گے, کہ اللہ کے اطاعت سے رحمتوں کے حالات آئیں گے. اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول لعلکم ترحمون, کہ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول لعلکم ترحمون. اطاعت کرو اللہ کی, اطاعت کرو رسول کی, تاکہ تمہارے اوپر رحم ہو جائے. بس رحمت کے حالات لانے کے لیے اللہ نے اطاعت کی دعوت دی ہے. ایمان لا کر زندگی کو اطاعت پر لاؤ. آدمی میں دو طاقتیں رکھی ہیں, ایک طاقت اپنی منچاہی پورا کرنے کی اور ایک طاقت اللہ چاہی پورا کرنے کی, دونوں طاقتیں ہیں. متقی بھی بن سکتا ہے اور گنہگار بھی بن سکتا ہے, پرہیزگار بھی بن سکتا ہے, گنہگار بھی بن سکتا ہے, اس میں دونوں طاقتیں ہیں, دونوں طاقتیں. اس لیے ایک طاقت کو دباوے ایک طاقت کو بڑھاوے, جو طاقت گناہ کرنے کی ہے اس کو دباوے اور جو طاقت اطاعت کرنے کی ہے اسے بڑھاوے. یہ امتحان ہے, یہ امتحان ہے اللہ کی طرف سے کہ کون گناہوں کے راستے پر ترقی کرتا ہے, کون اطاعت کے راستے پر ترقی کرتا ہے. دونوں قسم کے اسباب ہیں, دونوں قسم کی طاقتیں ہیں. اور دنیا کو امتحان کی جگہ قرار دیا ہے کہ ہم دنیا دیکھ کر کے دیکھیں گے تم کیسے چلتے ہو,
هر نعمت نعمت بھی ہے، ہر نعمت امتحان بھی ہے. سلیمان علیہ السلام کو دعا مانگی تو حکومت دے دی اللہ نے، بہت بڑی حکومت، اور دعا سے ملی، کوئی دوسرے کچھ کام کرنا نہیں پڑا، دعا مانگی تو حکومت، قدرت ہے اللہ تعالیٰ کی. ہاں، کہ دعا سے حکومت بھی ملے اور دعا سے حکومت پامال بھی ہوئے، دونوں باتیں ہوتی. دعا بڑی طاقت ہے. موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے فرعون کی حکومت پامال ہوئی، اور سلیمان علیہ السلام کی دعا سے ان کو حکومت ملی. جب حکومت ملی، اور حکومت بھی ایسی جو کسی کو نہیں ملی، کسی کو نہیں ملی، انسانوں پر، جناتوں پر، ہواؤں پر، پرندوں پر، ایسی حکومت. جب یہ حکومت ملی تو انہوں نے لوگوں کو یہ بتایا کہ یہ حکومت اللہ نے مجھے دی ہے، اس میں میرا امتحان ہے، مجھے اللہ اس حکومت میں رکھ کر دیکھے گا، حالانکہ نبی ہیں. یہ ملک جو اللہ نے مجھے دیا ہے، اس میں رکھ کر اللہ مجھے دیکھے گا میں کیسے چلتا ہوں. شکر گزار بنتا ہوں کہ ناشکر بنتا ہوں، نعمت کو یاد رکھ کر نعمت دینے والے کو بھولتا ہوں، یا نعمت یاد رکھ کر نعمت دینے والے کا حق ادا کروں گا. یہ میرا امتحان ہے، یہ نبیوں کی تعلیم ہے، تاکہ ہر بندہ یہ سمجھے کہ جو نعمت میری طرف آ رہی ہے وہ نعمت بھی ہے، اور اس میں میرا امتحان ہے کہ میں اس میں تابع دار بنتا ہوں یا پھر تابع داری چھوڑ دیتا ہوں. تو آدمی میں گنہگار بننے کی بھی طاقت ہے، پرہیزگار بننے کی بھی طاقت ہے. دین آتا ہے تو وہ کہتا ہے جو طاقت گناہ کی ہے اس کو دبا دو، اور جو طاقت تابع داری کی ہے اسے بڑھاؤ، تاکہ اللہ کے انعام کا حقدار بنے. اطاعت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے انعامات آتے ہیں. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. جو اللہ رسول کی اطاعت کر کے آئے گا وہ انعام پانے والوں کے ساتھ ہوگا، جو اطاعت کر کے آئے گا وہ انعام پانے والوں کے ساتھ ہوگا. انعام پانے والے کون ہیں؟ کہ اللہ کے نبی، اور پھر نبی کے درجے کے بعد صدیقین، پھر شہید، اور پھر صالحین اور نیک لوگ. یہ اللہ کے انعام پانے والا گروہ ہے. کیا کتاب کی وجہ سے علم آ جائے گا. میں نے عرض کیا تھا میرے دوستوں کہ ایمان، ایمان کا کیا تقاضا ہے؟ کہ ایمان کا تقاضا اللہ کی اطاعت ہے. اسی لیے دنیا میں نبی آئے. اللہ کی قدرت سمجھا کر اللہ کی طرف لاؤ.